نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ پاک آپ کی تمام دعاؤں کو جائز حاجات کو دلی مقاصد کو پورا فرمائیں اللہ پاک آپ کی مشکلات کو آسان فرمائیں آمین ثم آمین یا رب العالمین آج میں آپ کی خدمت میں ہر مشکل کو حل کرنے کے لیے اور ہر مقصد کو کامیاب کرنے کے لیے سورۃ یاسین کا مبین والا پاورفل وظیفہ لے کر حاضر ہوا ہوں۔ اگر آپ کا کوئی بڑے سے بڑا مقصد ہو، پسند کی شادی کے حوالے سے، شادی کے حوالے سے، کاروبار میں کامیابی اور ترقی کے حوالے سے، اسی طرح رزق میں برکت کے حوالے سے، یا اگر امتحان میں اعلیٰ نمبروں میں کامیابی، نوکری کا حصول، اپنا گھر لینے کے لیے، غرض ہے کہ آپ کی جتنی بڑی سے بڑی حاجت ہو، جتنا بڑے سے بڑا مقصد ہو، اولاد کا حصول ہے، یا آپ غیر ملک جانا چاہتے ہیں، جو بھی مقصد ہو آپ کا، اور اگر کوئی بڑی سے بڑی مشکل، تکلیف، مصیبت ہو، تو سورۃ یاسین کا مبین والا یہ پاورفل وظیفہ لازمی پڑھیں۔ وظیفہ یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ وضو کر لیں۔ اس عمل کا کوئی ٹائم مقرر نہیں ہے، جب بھی آپ کو آسانی سے وقت مل جائے آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے اچھے طریقے سے آپ نے وضو کرنا ہے۔ وضو کرنے کے بعد آپ سورۃ یاسین کو اس طریقے سے پڑھیں گے کہ جب بھی مبین آئے، سات مبین ہوتے ہیں سورۃ یاسین کے اندر، سات مبین ہیں، تو جس وقت بھی مبین آئے آپ نے رک جانا ہے اور گیارہ مرتبہ پڑھنا ہے یا اللہ یا رحمان یا رحیم، اس کے بعد پھر آگے چلنا ہے دوسرے مبین پر، پھر اسی طرح گیارہ مرتبہ یا اللہ یا رحمان یا رحیم پڑھنا ہے۔ اسی طرح ساتوں مبین پر رک کر گیارہ گیارہ مرتبہ یا اللہ یا رحمان یا رحیم پڑھیں، اور جب آپ پہلی سے آخری، جب آخری سے پہلی آیت، سورۃ یاسین کی جو آخری آخری آیت ہے، اس سے پہلی آیت جب آپ پڑھیں، وہ کون سی آیت ہے؟ اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون، یہ آخری سے پہلی آیت ہے۔ تو اس کے بعد آپ نے پڑھنا ہے یا اللہ یا غنی یا مغنی یا فتاح، یہ پڑھ کر آپ نے سورۃ یاسین کی آخری آیت پڑھ کر یاسین کو مکمل کر دینا ہے۔ انشاءاللہ یہ جب آپ عمل کریں گے سورۃ یاسین کا مبین والا، آپ کا جتنا بڑا مقصد ہوگا اور جتنی بڑی حاجت، دلی مراد، دلی مقصد ہوگا، اللہ پاک آپ کو اس میں کامیابی عطا فرمائیں گے۔ جتنی بڑی تکلیف، مصیبت اور پریشانی ہوگی، اللہ پاک آپ کو اس سے نجات عطا فرمائیں گے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو، لائک کریں، صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر کریں، چینل پر نیو ہیں سبسکرائب کریں، ساتھ لگے ہوئے گھنٹی کے نشان پر ضرور کلک کریں۔ اگر آپ ہم سے آن لائن قرآن مجید پڑھنا چاہتے ہیں یا اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں، ہمارا واٹس ایپ نمبر آپ کی سکرین پر موجود ہے۔ اللہ پاک آپ کے حامی و ناصر ہوں۔ آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔